में बात करेंगे कराची की, जहां MQM पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर फारूक सत्तार की अपनी ही जमात की राब्ता कमेटी के साथ इख्तिलाफात सामने आ गए। किस्सा कल रात यूं शुरू हुआ कि राब्ता कमेटी ने फारूक सत्तार के बगैर इजलास बुलाया और डेप्यूटी कन्वीनर कामरान तिसोरी को कमेटी से बाहर निकाल दिया। रात गए फारूक सत्तार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके राब्ता कमेटी पर सख्त तनकीद की। आज MQM पाकिस्तान का 3 रुकनी वफ्द फारूक सत्तार को मनाने गया, लेकिन पार्टी सरबराह ने उनकी तजावीज़ मुस्तरद कर दी। उसके बाद बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, जहां आज फिर बहुत अहम केसेस की समाअत जारी थी। मर्दान में 4 साल बच्ची के साथ ज्यादती और कत्ल के केस में चीफ जस्टिस साकिब निसार ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान फवाद चौधरी को तलब कर लिया ताकि वो देख सकें कि खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस कितनी मिसाली है। दूसरी जानिब आइन के आर्टिकल 62(1)(f) की तशरीह के केस में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने अपना जवाब जमा करवा दिया, जिसमें उन्होंने कहा है कि अपनी जमात से मुशावरत के बाद ये फैसला किया है कि वो इस केस का हिस्सा नहीं बनेंगे। हिस्सा न बनने की वजह ये बताई गई है कि इस केस के बहुत दूर रस नताइज होंगे और साबिक वजीर आजम का हिस्सा बनने से अदालती कार्रवाई प्रेजुडिस हो सकती है। और आखिर में बात करेंगे महसूद कबीले की, जिनका इस्लामाबाद में धरना आज 6ठे रोज में दाखिल हो गया। कबीले के 15 रुकनी वफ्द ने आज अपने मुतालबात लेकर वजीर आजम से मुलाकात के लिए जाना था। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुलमीना सेठी और मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के जरिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_, बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें बराह रास्त देख सकते हैं। अच्छा भी गुलमीने, आप जब अपना इंट्रो देती हो ना तो उसमें बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि कोई नई डेवलपमेंट आ जाती है। बसा औकात ये भी होता है कि आप जो कमिट करती हो उनमें से शायद हम कभी एक खबर भी डिस्कस नहीं कर पाते। ऐसा तो हो जाता है, क्या तो इसलिए ये वजाहत करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है ये नाअहली की मुद्दत तय करें या न करें, ये बहुत अहम है। अच्छा, इससे सुप्रीम कोर्ट के हाथों नाअहल करार पाए वज़ीर आज़म साहब ने जो अपने आप को विड्रॉ किया है, उसमें और आर्गूमेंट्स के अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि इस बेंच में 2 ऐसे मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान भी शामिल हैं जिनको वो कहते हैं जो ऑलरेडी जो मुझे नाअहल करार चुके हैं। तो लिहाजा अगर मैं शामिल भी होता तो उनसे कहता कि आप अपने आप को रिक्यूज करें प्लीज बेंच से। इस बात को जो है वो नहीं, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट केस मुझे साहब, एज द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर सेड इन हिज आंसर्स के बहुत आगे नताइज जो हैं, इम्प्लीकेशन काफी ठीक ठाक, वो एक अलग बात है। लेकिन वो ये कि चूंकि इंट्रो में इस बात को भी वो थोड़ा सा लाना जरूरी था। दूसरा ये है कि वो ठीक है, हम कल से दोबारा वो दास्तान अमीर हमजा कराची में जो हो रही है वो अपनी जगह है, मुझे नहीं आ रही नुसरत साहब, लेकिन ये कि एक मुल्क है 4 लाख का छोटा सा, मालदीव्स का। हाँ जी, मेरी ख्वाहिश ही है कि किसी दिन वहाँ जरूर जाऊं। बहुत अच्छा बड़ा खूबसूरत जगह है, यानी कि बहुत सयाहत के लिए इस्लामी मुल्क भी है, जजीरा है, बल्कि बहुत सारे जजीरों का एक वो है। अब वहाँ पे सूरत हाल ये है कि वहाँ पे भी सदर और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान हुकूमत और उसके इख्तलाफात थे, और वहाँ का जो सदर है मोहम्मद यामीन जिसका नाम है, उसने अपने सुप्रीम कोर्ट के जज को गिरफ्तार करवा लिया है। अब उनका सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से वो इसलिए नाराज़ हुआ कि मौजूदा सदर की जो हिज़्ब इख्तिलाफ है उसके अरकान को उसने नज़रबंद कर रखा था। सुप्रीम कोर्ट ने अपोजिशन के लोगों को रहा कर दिया। सही, उनकी क़यादत एक साबिक सदर कर रहा है मोहम्मद नशीद, जो श्रीलंका में शुबा है कि इस वक्त छुपा हुआ है। सही, जब ये इमरजेंसी का निफाज हुआ है तो उसके बाद साबिक सदर ने बाकायदा जो है दुहाई मचा के फरियाद करना शुरू कर दी है कि भारत फौजी मुदाखलत करे
ہاں انٹرونشن کو بالکل آئے اور اس کو اچھا اب تم شاید یہ سمجھی ہوگی کہ میں اس سے خدا نخواستہ سپریم کورٹ والا کہ اگر میں ایسی بالکل نہیں میں یعنی بے وقوف آدمی نہیں ہوں، یہ ایک 4 لاکھ کا ملک ہے اور اس میں اور ان کی تاریخ اور ہے، نہیں ڈیفینیٹلی پولیٹیکل سچویشن، یہ ایک بڑی بہت ہی سیریس ڈیولپمنٹ ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں۔ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، مالدیو ساک کانفرنس کا جیوپولیٹیکل ایسپیکٹ اس سے میں دوبارہ یاد دلاتا ہوں، ساک کا ممبر، دوسرا جزیرہ انڈین اوشن، بحر ہند، تیسرا مسلمان ملک بھارت سے مدد طلب کر رہے ہیں جس کا OIC کی رکنیت بھی ہے۔ ٹھیک، بھارت کو کہنا کہ آپ فوجی مداخلت کرو اور امریکہ اس کو انڈورس کر دے اور بھارت فوجی مداخلت کر کے وہاں پہ پولیٹیکل آربیٹریشن کا کام کرے، تو وہ جو نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی اس سال متعارف کروائی بھارت کا کردار، جس میں اس نے کہا کہ ہم بھارت کو انڈین اوشین میں یعنی برما سے لے کر وہ ساؤتھ چائنا تک لیڈ رول دینا چاہتے ہیں، تو وہ چھوٹے سے جزیرے میں آبادی جس کی نظر بظاہر 4 لاکھ لیکن 2 ارب سالانہ ڈالر کم از کم وہ ٹورزم سے کماتے ہیں، سالانہ 2 ارب ڈالرز، ہاں نہیں ٹھیک ہے، 4 لاکھ کا ملک، ٹھیک، تو چھوٹی سی جگہ پہ جو تجربات کیے جاتے ہیں وہ عام طور پر چھوٹی سی جگہ پر ہی کیے جاتے ہیں۔ ٹھیک، تو اگر فرض کریں کہ اس اندرونی ہنگامے پر قابو پانے کے لیے بھارت کا یہ رول تسلیم کر لیا جاتا ہے تو وہ اس خطے کے لیے خیر کی خبر نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب اسی طرح کا ہوگا جیسے ایک زمانے میں مشرق وسطیٰ کے حوالے سے شاہ ایران کو امریکہ نے علاقائی تھانے دار بنا رکھا تھا تو اس نے عمان کی خانہ جنگی میں مداخلت کی، ٹھیک، اور ہمارے بلوچستان کے لیے بھی ہیلی کاپٹرز بھیجے تھے، صحیح، اور اعلان یہ کہہ دیا تھا کہ اگر بلوچستان میں علیحدگی پسندوں نے زیادہ قوت پکڑی تو وہ فورسفلی انٹروین کرے گا، صحیح، یعنی پاکستان کا دوست ہوتے ہوئے یہ شاہ ایران نے اعلان کیا تھا۔ صحیح، جو لوگ بھی سندھ اسمبلی میں آئے 2013 میں انہیں یہ پتہ نہیں کہ ان کے پاس اب 2018 میں کیا ہوگا، ہاں، یس، لہٰذا وہ اپنی دنیاوی عاقبت سنوارنے کے لیے کچھ لوگوں کو الیکٹ کر کے اپنا دھندا چلائیں گے کہ چلو یار ایک پوسٹ ریٹائرمنٹ پیکج ہو جائے۔ اصل کہانی یہ ہے جس کو ہم کچھ اس طرح پیش کر رہے ہیں کہ پتہ نہیں کیا اصولی کوئی اختلافات ہو گئے، کیا ہو گئے، کوئی بہادر آباد ہو گیا، کوئی KMC ہو گیا، کوئی PID ہو گیا، نومینیشن آف دا سینٹ کینڈیڈیٹ ایشو ہی یہی تھا، تو واقعی اس کو اس سے زیادہ ایک بندے پہ ہے بی بی کامران ٹیسوری۔ یس یس، اب کامران ٹیسوری کی فاروق ستار کو ضرورت ہے، ٹھیک، کیونکہ ٹھاکر کے ہاں ورنہ بہت دن رہنا پڑے، صحیح، بات اتنی سی ہے، ٹھیک ہے، تو ٹھاکر صاحب سے بچے چھڑانے کے لیے، اپنا گزارا چلانے کے لیے، تو پھر کیوں اتنی معصومیت سے ہم یہ بحث پر، یہ آخر کامران ٹیسوری میں ایسی کون سی بات ہے جو فاروق ستار اتنے ان کے مطلب کم بھائی اگر ہم لوگ حقائق کو نہیں بتانا چاہتے، ایک مخصوص حالات میں MQM جو ہے وہ پیدا ہوئی ہے، آپ مطلب مجھ سے زیادہ سارے لوگ گواہ ہیں، میں بدترین کریٹک فرام ڈے 1 رہا ہوں، کیونکہ میں لسانی، مذہبی، فرقہ وارانہ بنیاد پر سیاسی میں اسی طرح جیسے دینی جماعتوں کا میں یہ کہتا ہوں کہ جناب آپ یہ کیسے بنا لیتے ہیں جی کہ ہم بریلوی ہیں یا ہم دیوبندی ہیں، حضور بالکل نہیں، اور آپ اگر خود اسلام کے دعوے دار ہیں تو اور کوئی نہیں، کلام پاک میں ہی کہا گیا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور خود کو تقسیم نہ کرو، اور آپ فرقوں کے نام پر سیاسی تنظیمیں بناتے ہیں۔ سیاسی تنظیم میں، جمہوریت میں عصبیت کا کیا کام؟
اور اس عصبیت کی بیس کچھ بھی ہو. ٹھیک ہے فائن. یہ میری ریزرویشن کے باوجود بات یہ ہے کہ ایک آپ کی سوچ ہوتی ہے، ایک حقائق ہوتی ہے. ہاں نہیں جماعت تو ہے اور اس کی پریزنس ہے، اس کا ووٹ بینک ہے. جماعت کے علاوہ ایک سینٹیمنٹ تو ہے نا. بالکل ہے. سیدھی سی بات ہے کہ ایک سینٹیمنٹ تھا نہیں اور ہے ابھی بھی ہے کہ جو پاکستان کی تحریک تھی اس میں زیادہ کردار جو ہے، بڑا اہم ترین کردار وہ ان علاقوں نے ادا کیا جو پھر ہمارے جو ابھی بھی بھارت کا حصہ ہے. وہاں سے جو لوگ یہاں آئے وہ یہ سمجھتے تھے کہ بھئی انہوں نے یہ ملک بنایا ہے، علی گڑھ نے بنایا ہے ان کے. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پر جو اقتدار ہے وہ بیوروکریسی کے پاس رہا، اور چونکہ وہاں پہ تعلیم کا تناسب زیادہ تھا، وہ بیوروکریسی میں تو یہاں پر جو ہے اقتدار پر گرفت جو ہے، کیونکہ بیوروکریسی کھیلتی رہی، مولانا غلام محمد چودھری، محمد علی ایکسیٹرا ایکسیٹرا. اس کے بعد 1958 میں بالآخر جو ہے وہ ایوب خان صاحب تشریف لے آئے. ایوب خان صاحب جب تشریف لے آئے تو پہلا دھچکا یہ پہنچا کہ جی انہوں نے کہا کہ کراچی سے دارالحکومت اسلام آباد. اس کے بعد یہ ہوا، معاملہ آگے بڑھا، ایسٹ پاکستان کا سانحہ ہو گیا. وہاں پر جو بہاری تھے وہ چیختے رہے کہ جی ہم پاکستانی ہیں، ہم نے بنگلہ دیش میں نہیں رہنا، ہمیں وہاں لے جائے. تو جس بنیاد پر کہ جی یہ پاکستان بنایا گیا بر صغیر میں مسلمانوں کے لیے، وہ وہاں کیمپوں میں بیٹھے رہے. جیکب آباد سے کال لے لیں تاکہ آگے بات بڑھے. السلام علیکم. جی بھیا. سر وہی کیلے والا بات کر رہا ہوں. ارے بھیا کیلے والے بڑی مہربانی. اچھا چلیں اب آپ فرما لیں. ہاں کل ملانے کی کوشش کی کشمیر کے بارے میں، آپ نے کال اٹینڈ نہیں کی تھی. اچھا اب روز تو نہیں ہوگا نا، کیلے بھی بیچ لیا کریں نا، کال نہ کیا کریں. اچھا چلے فرمائیں. 2 سوال ہے میرے سر آپ کے پاس. 2 سوال نہ کریں، ایک کریں، اس کے بعد کیلا بیچیں. ہاں ٹھیک ہے ایک ہی کرتا ہوں سر. یہ انڈیا کے سارے حمایتی ہیں، ایشیا میں امریکہ میں بھی. کون ہماری؟ پاکستان کا کوئی حمایتی نہیں ہے جو یہ اپنا سارا یہ سی پیک جو چل رہا ہے. ہمارا ہے نا سی پیک. نہیں ہمارا اگر چین حامی نہ ہوتا، حمایتی نہ ہوتا تو یار سی پیک کیسے ہوتی. بڑی مہربانی. چلے آپ کو اللہ تعالیٰ خوش رکھے. تو عرض میں یہ کر رہا تھا اس کی وجہ سے جو ایلینیشن آئی جس کا آغاز پہلے آغاز پر ہی بریک اس نے. چلیں جی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم ایم کیو ایم میں جو ایک لڑائی چل رہی ہے انٹرنلی اس پہ بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان. ہمارے پیج کو لائک کریں. کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. تو بہرحال لوگوں میں جو انسیکیورٹی ہے اس کا آغاز جو ہے وہ کراچی کی منتقلی، اس کے بعد اس کی ریفلیکشن آئی، لوگوں نے اپنے غم و غصے کا اظہار کیا. ایوب خان کے خلاف جب صدارتی الیکشن کے لیے محترمہ فاطمہ جناح مادر ملت ہماری وہ کراچی سے جیتی تھی اور بے پناہ اکثریت سے جیتی تھی. بات ازاں میں وہ پھر وہی عرض کر رہا ہوں کہ ایسٹ پاکستان ہو گیا اور بہاری ادھر کہتے رہے، ادھر انہیں کسی نے نہ کہا. یہاں پہ جب آئین بنا اور سب کچھ ہو گیا تو اس سے پہلے لسانی بل کی وجہ سے تقسیم آئی کہ جس ہندی زبان کو اڈاپٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا، اور اس کے بعد کوٹا سسٹم. انہوں نے جو ایلینیشن پیدا کی تھی اس کو ہارنس کیا پوسٹ 77 ایرا میں ایم کیو ایم نے. اب یہ بات بالکل درست ہے کہ یہ کچھ جائز شکایات کی بنیاد پر قائم ہوئی تھی، لیکن جب وہ مضبوط ہو کر 88 میں ہمارے پولیٹیکل سسٹم کا حصہ بنی تو ہمیشہ حکومتوں کو بنانے یا ہٹانے میں اس کا ڈیسائسو کریکٹر رہا. Yes, indeed. ٹھیک. پھر دونوں حکومتوں نے جو ان کے الائز تھے ان کے خلاف آپریشنز کیے. پھر مسئلہ یہ ہے کہ 2002 سے 2013 تک
11 साल یہ جماعت مستقل ہر جگہ اقتدار میں رہی، مقامی سطح سے لے کر. تو بھئی آپ نے اپنی کانسٹیٹوئنسی کے لیے کیا کیا؟ اور وہ جو صاحب تھے ان کے بانی چیف منسٹر سے پھر یہی سوال بنتا ہے، مطلب 11 سال والی بات ہے تو پھر پنجاب میں بھی یہی کویسچن بنے گا، ہر جگہ ہی بنے گا یہ. in the sense that I mean اپنی آئیڈینٹی پالیٹکس تو زندہ رکھی in the sense that they still have a constituency. I guess that's نہیں enough. تو آپ اس کو کون ریپریزنٹ کرتا ہے؟ اب یہاں یہ ایک عجیب و غریب سوال ہے واقعی. نہیں ورنہ آپ بکھرتے نہیں we don't know واقعی who is representing them. بھائی انہیں کیا مصطفیٰ کمار ریپریزنٹ کرتا ہے ڈیفنس میں بیٹھ کے؟ نہیں گولی مار کے بچے کو جس کی عمر 18 یا 19 سال ہے، لالو کھیت کے لونڈے کو، 7.5 نمبر کے لڑکے کو ٹھیک فیئر انف ڈیفنس میں بیٹھا مصطفیٰ کمار ریپریزنٹ نہیں کر سکتا. ہاں ٹھیک ہے، نہیں کرتا. یو رائٹ. ٹھیک ہے نا. بہادر آباد بھی اس حوالے سے وہ جو مارجنلائزڈ بندہ ہے جس بیچارے کو کہیں کو نوکری مل جاتی تھی، وہ نہیں ملتی تھی تو کوئی چلو جا کے بھتا لے کوئی نہ کوئی کام کچھ نہ کچھ اس کو تھا نا آسرا، وہ گیا. یہ بڑی خوفناک باتیں ہیں، یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. ان کی ریپرزنٹیشن نہیں ہے تو پھر واٹ از دیٹ لیکن سیگمنٹ آف ان سوسائٹی. کے جو جتنے ایم این اے ہیں، جتنے سینیٹرز ہیں، یہ نمک کی کان میں جا کے ویسے ہی ہو گئے. یہ جب شروع ہوئے تھے اکٹھے پیدل چل کے یا ٹیکسی سے ایم این اے ہاسٹل سے اسمبلی میں آتے تھے. ٹھیک ہے. کینٹین میں بھی کیفیٹیریا میں، اس کیفیٹیریا میں نہیں بیٹھتے تھے جہاں پر ایم این ایس بیٹھتے تھے یا کہ میرے اور آپ جیسے لوگ بیٹھتے ہیں. صحیح. یہ نیچے جو سٹاف کی کینٹین ہے نا، وہاں جا کر ان کے ایم این ایس کھانا کھاتے تھے اور اکٹھے. تو خوشحالی آ گئی نا نصرت صاحب. نہیں کیا ہے مطلب اس لیے کہ کیا ان کو خود کی خوشحالی بگڑج کر رہے ہیں؟ پنجابی میں کہا جاتا ہے، یا وہ انگریزی والا while the cat is away، تو پنجابی میں کہتے ہیں جب کارلا کارنی سان کے صدا ڈر نہیں. ان کے بانی، ان کے قائد وہاں چلے گئے، وہاں سے یہ ٹاپ ڈاؤن چلاتے رہے. یہ جتنے لوگ اس وقت آپ دیکھ رہی ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں، یہ اس ووٹ بینک سے جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں، یہ اتنے ہی بیگانے ہیں، اتنے ہی ایلینیٹڈ ہیں. ہاں and they're all trying to grab اور it. یہ ان کا آخری سیزن ہے سینٹ. Yeah, no, Senate is the big game. Take the money every few and years. go home, enjoy life. کراچی سے کال. السلام علیکم جی. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. رضوی بول رہا ہوں جناب، کراچی سے. جی بھیا ایک گزارش ہے. فرمائیے. نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں قوم نے رکھا ہے، قوم نے نکالا نہیں ہے. ہاں تو پھر ان کو چاہیے کہ جا کے پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ جائیں اگر قوم نے ان کو رکھا ہے تو. ارے میں نے کراچی سے بھیا کال دی، میں نے کہا آپ مجھے ایم کیو ایم کے بارے میں کوئی ایجوکیٹ کریں گے؟ نہیں آج ہم غصہ میں، آج میں نواز. اچھا آپ غصے میں ہیں؟ ہاں جناب. اچھا آپ بتائیے، آپ کا لہجہ جو ہے یہ حیدرآباد دکن کا لگ رہا ہے، کیا میں درست کہہ رہا ہوں؟ نہیں جناب، میں علامہ طالب جوہری کا بھائی ہوں. اچھا جوہری بھیا. اچھا جی، اچھا بڑی مہربانی. آج آپ کو غصہ تھا، غصے کی نکاسی ہو گئی اس فون سے آپ کی؟ نہیں میں مطلب کہ وہ جا کے پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ جائے. ارے بھیا آپ نے تجویز دے دی، میں نے پہنچا دی، آپ بٹھا تو نہیں سکتے نا میں اور آپ انہیں دھکا دے کے. کیا خیال ہے؟ مہربانی. بہت شکریہ جی، بڑی مہربانی. اچھا اب وہ پرابلم یہ ہے کہ وہ دیکھو نا نہیں ارے بی بی ایک اور حوالے سے سوچو، خدا کے لیے سوچو کہ وہ کراچی پہ بیٹھے ہوئے ٹیلی فون یعنی ٹی وی دیکھ رہے ہیں، وہ فون اٹھاتے ہیں، وہ بجائے ایم کیو ایم کے بارے میں بات کرنے کے. نہیں غور کرو تم. میں جو اب یہ میرا پوائنٹ پروف نہیں ہوا، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ مجھے کہتے کہ دیکھیے جی یہ والے ٹھیک ہے یا وہ والے جو آپ ٹھیک ہے بات کر رہے ہیں یا یہ کہ جی نہیں فاروق ستار ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہاں یا نہیں مصطفیٰ کمال، کوئی بھی جو بھی. یہ انڈیفرنس ہے، لالو کی ہے. دس از دا پوائنٹ جو میں آپ کو یعنی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. نہیں صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن بہت سا سینٹیمنٹ کا کیا بنے گا اگر اس سینٹیمنٹ پہ کوئی کسی کا بھی کوئی ریپرزنٹیشن نہ ہوئی تو یہ سینٹیمنٹ کا کیا ہوگا؟ لوگ تو سینٹیمنٹ کے بارے میں اس کو سسٹین کرنا بھی تو مشکل ہے نا. اب بریک پاس چلیں جی، بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। अच्छा बीबी, हमें इंडिया से जो इस वक्त लोग हमारे लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हैं उनकी कम से कम 4 लोगों ने ये दावा किया है, अब हम तो यहाँ बैठे नहीं कुछ कह सकते, मैं ये देख रहा था, चेक कर रहा था, दे आर क्लेमिंग कि इंडियन आर्मी इज ऑलमोस्ट रेडी, यस यस, के स्टैंड बाय है, एंड मैंने भी देखे हैं वो ट्वीट्स, यू आर राइट, दैट इज वेरी, बहरहाल देखते हैं, इंतजार करते हैं। तो मैंने जो शुरू में ही कहा था, अगर बाकी वो प्रेसिडेंट सेट होने वाला है तो इसकी बहुत सीरियस इम्प्लीकेशन। एनीवे जी, हैदराबाद से कॉल है, अस्सलाम वालेकुम जी, हैदराबाद से जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, अवैस कायम खान ही बात कर रहा हूँ सर मैं। जी भैया। तो सर मुझे एक थोड़ा सा आप लोगों से मीडिया से कंप्लेंट थी कि सिंध के अंदर गन्ने का सबसे बड़ा इशू चल रहा है। गन्ने का जी? और गन्ने का, हाँ, गन्ने की खरीदारी का जी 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 बिल्कुल जी। उस पे मेरा जो एक मतलब अपना है कि वो अभी तक कोई मीडिया इसको इतना इशू को उछाल नहीं रहा है ना, शो नहीं कर रहा है कि गन्ने के जमींदार हैं उन्हें वही रेट मिल रहा है, लेकिन कोर्ट भी आर्डर दे चुकी है इस पे। अच्छा तो भाई, लेकिन मेरा तो ये तासुर था, देखिए होता ये है कि आजकल जब तक कोई बात मीडिया पे ज़्यादा ना आए ना भैया, तो वो चीज़ें नहीं होती। तो मेरा ख्याल है कि अब हमारे बहुत सारे दोस्तों को ये शिकवा होता है कि जी आपने फ़लाँ बात मीडिया पे नहीं की। जैसे कल ही हम अपना प्रोग्राम कर रहे थे, यहाँ इस्लामाबाद में धरना था, उन्हें शिकायत थी कि जैसे, तो मेरा अपना ख्याल है कि इस पे हुआ है, बल्कि बड़े बड़े तवील प्रोग्राम हुए हैं जिनमें तो कायम खानी साहब इस तरह की बात भी खुलकर की गई कि जैसे ये सारा काम आसिफ अली जरदारी साहब की सहूलत के लिए हो रहा है कि गोया तमाम शुगर मिलें उन्हीं की हैं। तो बहरहाल लाहौर से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। नुसरत भाई क्या हाल है सर, ठीक ठाक हैं? जी अल्लाह का। ये सर जी आज एमक्यूएम के वो जो हो रहे हैं, जो तोड़ हो रहा है, कोई एक उनका चले गया, दूसरा नुमाइंदे जा रहे हैं, या क्या मुस्तकबिल में हो रहा है इनके बारे में? बस ये कि सेनेट के मामले में ज़रा मुकमुका हो जाए तो 2018 का इलेक्शन तो इनमें से बहुत सारे लोग नहीं लड़ पाएंगे, सकत नहीं होगी, पता ही नहीं होगा कि किसकी जानिब से लड़ें, तो ज़रा दुनियावी आक़िबत संवर जाएगी सर। इसके अलावा तो कोई मैं नहीं समझता कोई ख़ास बात। ठीक है जी, चलें। अच्छा, अब वो जो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था वो यही है कि ये जो पूरा क़िस्सा है ना, इनका तो खुल कर सामने आ गया, क्योंकि इनके यहाँ तो क्राइसिस ज़्यादा गहरा है। कराची से कॉल जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम कराची जी। वालेकुम अस्सलाम सर। सर भाई आप बहुत अच्छे एंकर हैं और बड़े अच्छी तरीके से समझाते हैं, लेकिन आज को गलती हो गई। मैं ये मीडिया पे देख रहा हूँ, आज ये मुत्तहिदा पाकिस्तान फारूक सत्तार भाई और ये दूसरे जो है आमिर साहब जी आपस में ये इनको क्या इनके लिए क्या 20 साल से हम लोग वोट दे रहे हैं मुत्तहिदा को, इन्होंने कराची वालों को क्या दिया, इन लोगों को जरा पूछिए। अल्लाह आपका भला करे भैया। हाँ जी बताइए। एक मिनट मेरी बात सुन ले ना, इन्होंने पानी दिया, रोडों का बुरा हाल है, कराची में गंदगी के ढेर लगे, अब टीवी एक तमाशा बनाया हुआ लड़ रहे हैं। व्हाट इज दिस? ये हमारी मतलब ये महाजरों की उर्दू सुनेंगी, ये हमारे लिए एक धब्बा और लगा रहे हैं। बहुत आपने देखिए जी, आपने कमेंट्स कर रहे हैं नुसरत भाई। भैया मैं तो आपकी बात, मैं आप ही की बात, आपने जरा ज्यादा, क्योंकि आप वहां रहते हैं, आपका दिल जला हुआ है, कॉन्स्टिट्यूएंसी है ना, आपने उसको ज्यादा जो है वो सख्त और कड़े अल्फाज पे कहा, और आपका हक है, क्योंकि जज्बाती तौर पर जो आप वहाँ पे बैठे महसूस कर रहे होंगे, मैं इस्लामाबाद में बैठा महसूस नहीं कर सकता। लेकिन भैया मैंने इब्तदा में ही मैंने इसको कहा, और गुलमीने ने उसको बल्कि लाइटली लेने की कोशिश की, कहने लगी नहीं ये तो किसी भी हुकूमत के सामने में अनएथिकल सवाल है। लेकिन मैं रियली क्यूरियस हूँ कि ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी, अब ये किसको वोट करेंगे? कराची से एक और कॉल है जी, हेलो अस्सलाम वालेकुम कराची से। वालेकुम अस्सलाम जी भैया हुक्म कीजिए। हाँ नुसरत साहब, एक तो मुझे ये कहना था कि ये जितने भी मसले मसाइल कल से कराची में शुरू हुए ना, ये पब्लिक इश्यूज नहीं है बिल्कुल, और कराची का जो वोटर है वो आज भी इंटैक्ट है अल्ताफ हुसैन के साथ, और ये आने वाला वक्त आपको बहुत अच्छी तरह से बता भैया। लेकिन देखिए ना कि कोई ना कोई शक्ल तो होती है ना, कि नहीं शक्ल भाई मसलन गुलमीने को वोट देना है
नुसरत जावेद को वोट देना है। लोगों ने कराची के लोगों ने जिस तरह माजी में वोट दिया उसी तरह वो मुस्तकबिल में भी वोट देंगे और इंशाल्लाह ये चंद महीनों में पता चल जाएगा। अच्छा चलें, अभी चलें, हो सकता है। मैं आपसे बिल्कुल इस बात पे बहस करने की पोजीशन में नहीं हूँ, लेकिन हम जैसे सहाफ़ियों के लिए मसला ये होता है मतलब कि जैसे फारूक सत्तार एक चेहरा थे, मुस्तफ़ा कमाल एक चेहरा थे, आमिर खान साहब एक चेहरा हैं, आफाक साहब एक चेहरा हैं। वो चेहरे जिनका आप तस्करा कर रहे हैं कि वो कैसे आएंगे, कैसे इमर्ज होंगे, कैसे सरफेस होंगे, बिल्कुल इट्स एक्स फैक्टर है, देखना पड़ेगा। ज़ाती तौर पर वैसे मैं ये समझता हूँ कि कराची में 1980 की पॉलिटिक्स से होते होते जो अलाइंसेस हुए हैं या जो वो क्या आप कहोगी यानी फॉर्मेशन कहोगी, क्या मतलब कभी जो कुव्वतें बनी, जो भाई जो अब हम जो सब कुछ देख रहे हैं ना, ये 80 की दहाई का है ना ब्लो बैक, बिल्कुल सही, जो 1985 में है। यस, मेरा अपना ख्याल है कि दैट इज गॉन। I am wondering who will these people vote for? It's a very serious question. मतलब देखिए ना, एक का फोन आया, वो कह रहे थे हम तो 20 साल से MQM को वोट करते आ रहे हैं, इन्होंने हमें क्या दिया, अब हम नहीं किसको वोट करेंगे। एक साहब है वो कह रहे हैं भाई हम अभी भी अल्ताफ हुसैन साहब को वोट करेंगे, उनके कौन होंगे नुमाइंदे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मैं कराची से बात कर रहा हूँ। जी भैया जी। आज आपने कुछ बड़ी बातें ऐसी की जिससे कुछ जख्म हरे हो गए जी, और वो देखिए तारीख को रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए तो कहना जरूरी होता है ना। हाँ, अच्छा किया आपने बताया, लेकिन उसमें से कुछ सिलसिला अब तक जारी है। आपको पता है, अगर आप निकाल दें कि भाई लाहौर गुजरांवाला निकाल कर जी, तो आप मान जाएंगे उस बात को? सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर आप वैकेंसियों में ये कह दें कि लाहौर गुजरांवाला जी, वो जी मैंने कोटा सिस्टम की बात इसीलिए भैया पहले की थी, मैंने यही कहा नहीं, लेकिन देखे ना वो अब तक प्रिवेल कर रहा है ये कहकर कि सिंध के अंदर कराची वालों को बहुत बड़ा एडवांटेज है तालीम वगैरह का। भाई मैं यही रो रहा था कि कम से कम 2002 से 2013 तक तो MQM थी ना, तो उन्हें चाहिए तो फोर्स करते भैया। भाई उन्होंने तो कहा, लेकिन मैं कोई उसके तरफ तो हूँ ही नहीं। मैं तो आम आप पंजाब के जो दानिश्वर हैं उनसे ये तवक्को रखता हूँ कि भाई वो किसी तरह। मुझे पंजाब का दानिश्वर खूब कर दिया आपने, देखिए ये ज्यादती की ना आप मुझे कहते हैं इस्लामाबाद के दानिश्वर जो बैठे हुए। हाँ चलिए, इस्लामाबाद के दानिश्वर वो कभी ये भूल के मैंने उनके मुंह से नहीं सुना कि भाई देखिए सिंध में जहन्नम में जाए वो MQM के। हेलो नहीं भैया, लेकिन मैंने कोटा सिस्टम की यानी पहले आपने शायद बाद में मेरा प्रोग्राम ज्वाइन किया हो। नहीं, देही शहरी जी मैंने कहा था, नहीं सर वो दही शहरी की मैंने बात की थी सर, पहले मैंने दही शहरी की तरह नहीं की थी, मैंने कोटा सिस्टम की बात की मैंने सर, वो कैपिटल के तो चेंज कोटा वो है जो आपने पूरे पाकिस्तान में लगाया हुआ है, जो पेशावर का अलग है, पंजाब का अलग है, सिंध के अंदर मसला दूसरा है। जी जी जी, बिल्कुल आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, उसका भी अभी तक तो कम से कम MQM हुकूमतों में रही है तो रिजॉल्व हो जाना चाहिए था। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, इस पर कोई बहस की गुंजाइश ही नहीं है सर। इस्लामाबाद का दानिश्वर भी आपसे एग्री करता है। पंजाब के दानिश्वर बॉस वो कह गए जो बात उन्होंने कह रही थी। बहरहाल हमने ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल। अच्छा, ये MQM में तो ये मामला यूं ब्लो आउट हो गया है ना सारा, बाकी जमातों में भी हालात को इतने अच्छे नहीं हैं। हाँ, वहाँ पे भी देखो होता ये है कि सेनेट का जो मौका होता है ना, तो उसमें जो आदमी आपका अरसे से मेहनत कर रहा है, जिसके पास वसाइल नहीं है, गरीब आदमी है, वो ये महसूस करता है कि यार चलो इसमें हमें एडजस्ट कर देंगे। अच्छा, उसमें ये जो ख्वाहिश है ना, इसको तीली भी लगाई पीपल्स पार्टी ने, मतलब कि रज़ा रब्बानी साहब, फ़रतुल्लाह बाबर साहब ने सिर्फ अपने कागजात नामज़दगी के वक्त जो आपको ज़र ज़मानत देना, इसके बाद एक पैसा खर्च नहीं हुआ उनका। सही। अच्छा, अभी उन्होंने जैसे उथर से, हाँ जी बिल्कुल, जनरल सीट एक बड़ा जबरदस्त काम किया उन्होंने। हाँ,
پتہ نہیں ابھی اس کو میں نام کوہلی ان کا نام ہے، ہاں کرشنا کوہلی میرا خیال ان کا نام ہے، بالکل وہ ویر جی کوہلی کی بہن ہے وہ. دس از ایکسیلنٹ نا، اٹ از اور اس کو جنرل سیٹ پہ یہ نہیں کہ مائنورٹی، یہ وہ نو کہ بھئی پاکستان جنرل سیٹ اس کی نمائندہ بنا کر. اچھا اس میں پھر باقی لوگوں میں بھی آسرا امید پیدا ہوتی ہے کہ یار ہمارے لیے کیوں نہیں، خاص طور پر جیسے تحریک انصاف ہے. اب وہ یعنی فیصل ہیں جو ان کے، اور پھر جو اناؤنسر ہیں ان کے، ہاں ارے کیا بات کر رہی ہو، بیچارہ اتنے عرصے سے کوشش کر رہا ہے تو انہیں ٹاپ پہ رکھتے ہیں نا. لیکن ایوب آفریدی جو بہت بڑے سرمایہ، اور جی بہرحال کراچی سے، ہلو السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. زاہد امام عرض کر رہا ہوں کراچی سے. جی بھیا. جی نصرت صاحب بول رہے ہیں؟ جی بھیا جی آپ کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں. آپ کی باتیں سن رہا تھا میں. جی مطلب تھوڑا سا آپ پیچھے سوچیں. ایم کیو ایم تو 88 میں پہلی دفعہ الیکشن میں آئی ہے نا. درست. جی 88 سے پہلے بھی یہاں کئی الیکشن ہوئے. آپ صحافی تھے، پرنٹ میڈیا تھا، بڑی تحقیق ہوتی تھی اس زمانے میں. آج کل وہ بات نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ وہ ایم این اے جو یہاں سے جیتتے تھے سکر سے، حیدرآباد سے، وہ بھی انہوں نے اس شہروں کو کیا دیا، اس پہ بھی آپ کبھی غور کریں، سوچیں. تو وہ تمام حالات دیکھ کے ایم کیو ایم آئی تھی. ایم کیو ایم کو لوگوں نے ووٹ دیا کیونکہ ان سے پہلے لوگوں نے کچھ نہیں کیا تھا. آپ درست فرما رہے ہیں، آپ درست فرما رہے ہیں. ظاہر ہے زیادہ عرصہ تو جی دیکھیں جماعت اسلامی کے آتے تھے وہاں پہ لوگ، اور مولانا ظفر احمد انصاری آئے تھے 1970 میں، لیکن آزاد امیدوار کے طور پر آئے تھے کراچی سے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے تو کسی کو بھی ووٹ نہیں ملے گا نا دوبارہ، ڈس اپوائنٹ کیا تھا. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایک اور کراچی سے کال ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم نصرت صاحب. وعلیکم السلام سر. نصرت صاحب ایک میرا دو آج عجیب کیس کل پرسوں سے ہوئے، میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. جی ایک جب میں یہ پی آئی ڈی کالونی کے آگے سے نکل رہا تھا تو ان کا جلوس کا جا رہا تھا نا، 12-13 بائکیں، تو اس پہ ایک آواز لگ رہی تھی، امریکہ ہمارا کیپٹل واپس کراؤ. واقعی یہ نعرہ لگا ہے وہاں پہ، یہ امریکہ ہمارا کیپٹل، امریکہ ہمارا کیپٹل واپس دلاؤ. ارے ٹھیک ہے. ایک یہ دوسرا، میں سوراب گوٹ پہ تھا تو جب یہ ان کا جرگہ لگا ہوا تھا تو وہاں ایک مونگ پھلی والے کے پاس سے میں نے کہا چلو جھٹکا بھی دیکھوں مونگ پھلی. تو مونگ پھلی کرنے سے میں نے کہا کہ یار تم مونگ پھلی بیچ رہے ہو. تمہارے یہ بیچارہ کہہ رہا تھا وہ کسائی کی دکان تھی، وہ کوئی ایجنسی آج تک نہیں پکڑ کے دے گی. ہر نے لے جا کے بکرے وہاں ذبح کروائے ہیں، کیسے اس کو پکڑ کے لائیں گے؟ ہر ایجنسی نے انوالو ہے اس میں، سب اپنے بکرے اس کے پاس لے جاتے تھے اور اس سے انکاؤنٹر کرواتے تھے. اچھا راؤ انوار کی بات کر رہے ہیں. جی وہ کبھی بھی نہیں پکڑنا آئے گا. جی یہ میں نے تو ایک مرتبہ 3-4 روز قبل مجھے خوف ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری یہ بات، میری ماں کہا کرتی تھی اللہ بخشے کہ کوئی بات کرتے ہوئے سوچ لینا چاہیے کہ قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے. میں نے کہا یار گلمینہ کہیں ایسا نہ ہو کہ راؤ انوار اسامہ بن لادن کا ریکارڈ توڑ دے گمشدہ رہنے کا. تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں. بہرحال جی آئی ایم سوری، میں واقعی محسوس کر رہا ہوں کراچی سے ہمارے بہت دوست بات کرنا چاہ رہے ہیں اور سب کے دل جیسے ہمارے آخری کالر اور بھی کافی جلے ہوئے ہیں. میری خواہش ہے کہ وقت ہوتا تو ہم آپ سب کو وقت دے پاتے. چلیں ہاں کیا کریں، پروگرام کا وقت ختم ہوا جی. کل پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.